अस्सलामुअलैकुम की पाकिस्तान के साथ मैं हूं फ़ाइज़ा मलिक। और नाज़रीन, आज हम एक ऐसी शख्सियत के साथ मौजूद हैं जो नौजवान है। जब हम नौजवान नस्ल की बात करते हैं, उसकी खुदी की जब हम बात करते हैं और पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं, तो पाकिस्तान में जो नौजवान हैं वो माशाल्लाह से काफ़ी तादाद में हैं। और नौजवान जो हमेशा यही रोना रो रहे थे कि रोज़गार की कमी है, हम बिज़नेस कैसे करें, हम जॉब कैसे तलाश करें, हम अपनी लाइफ में कैसे कुछ करें, हमारे पास चांसेस नहीं है, अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। तो ऐसे में हमारे साथ एक ऐसे ही यंगस्टर मौजूद हैं जो ना सिर्फ जॉब कर रहे हैं बल्कि वो एक बिज़नेस कर रहे हैं, अपना बिज़नेस लेके चल रहे हैं। उसके साथ साथ उनकी एक ज़बरदस्त सी फाउंडेशन है दरमान फाउंडेशन के नाम से, और सोशल एक्टिविस्ट हैं, और उसके साथ साथ और भी बहुत कुछ है, और पॉलिटिकल जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें भी इन्वॉल्व रहते हैं। और क्या कुछ करते हैं ये खुद ही बताएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद सऊद चारुगानी, हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सऊद? अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो आपका नाम मैंने ठीक जी बिल्कुल। कैसे आजकल क्या कर रहे हैं? बस आजकल जी बिजनेस एक्टिविटीज़ चल रही हैं, सोशल एक्टिविटीज़ चल रही हैं। अच्छा सर, जिस तरह से हम देखते हैं कि पाकिस्तान में अगर बात की जाए तो माशाल्लाह से यूथ काफ़ी सारी हैं, यंगस्टर्स बहुत हैं, और ये एक ब्लेसिंग है। लेकिन नौजवान नस्ल, उनका एक ही शिकवा होता है कि शिकायत होती है भाई हमारे पास जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, हम बिज़नेस कैसे करें, हम कैसे अपने आप को ऊपर लेके आएँ। अब क्या उनके लिए सबसे पहले कहेंगे कि कैसे नौजवान नस्ल जो है वो बिज़नेस साइड पर आए? देखिए जी, सबसे पहले तो गुजारिश ये है कि एक चैलेंज है हमारे मुल्क में कि हमें ये नहीं पता होता कि हमने करना क्या है। डिग्री हमने एक की होती है, शौक़ हमारे दूसरे होते हैं, ड्रीम्स हमारे कुछ और होते हैं। बिल्कुल। तो मकसद ये है कि एक बंदा एक चीज़ को लेकर चले, जिसने जॉब करना हो, एडमिनिस्ट्रेशन साइड पे जाना हो, तो चाहिए कि वो उस टाइप की पढ़ाई करे। हमारे माशरे में मसला ये है कि हम, बेटी पैदा होती है तो बंदा कहता है डॉक्टर बने, बेटा पैदा होता है तो वो कहते हैं इंजीनियर। आप अपने बेटे से पूछे कि वो क्या बनना चाहता है। बिल्कुल। इधर हम इनकरेज नहीं करते अपने बच्चों को, काउंसलिंग नहीं होती कि वो एक बिजनेसमैन बने। जॉब ओरिएंटेड फैमिलीज़ की बात मैं कर रहा हूँ, मिडिल क्लास फैमिलीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, कि उनको ये काउंसलिंग नहीं होती कि आप बिज़नेस साइड पे जाए या आप पॉलिटिशियन बने। जिस तरह आप देखें, अगर एक फ़ौजी है तो उसको 2 साल ट्रेनिंग मिलती है PMA में, वहाँ वो ग्रूम होते। तो इस तरह चाहिए कि हर एक बंदा अगर बिज़नेस में जाना चाहिए या पॉलिटिक्स में जाना चाहिए या किसी और जगह में, तो उसके घर से या उसको एक अपॉर्चुनिटी मिले कि वो ग्रूम हो। तो सबसे पहले तो हमारी सबसे बड़ी महरूमी ये है जिसकी वजह से घर से हमें वो नहीं मिल रहा होता कि जो हमें चाहिए। जी बिल्कुल। देखिए, अगर बिज़नेस की मैं बात करूँ तो मार्केट में अगर एक मिडिल क्लास फैमिली से एक बंदा, नौजवान एक ख्वाब लेकर आता है और मार्केट में आता है, तो उसका चैलेंज उन लोगों के साथ होता है, एक मोनोपोली के साथ होता है, उन लोगों के साथ होता है जो 30-30, 40-40 साल से मार्केट में बैठे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, और उनकी पूरी फैमिली। इधर आप इंडिविजुअल अकेले एक ख्वाब लेकर आते हैं, और उधर आपका जो मुकाबला होता है, कॉम्पिटिटर होता है मार्केट में, वो बंदा होता है जो अपनी पूरी फैमिली के साथ, अपने पूरे सोच के साथ, विजन के साथ उस मार्केट में, उस कंपटीशन में 40 साल से बैठा है। तो बेसिकली आपको फिर वो मौका नहीं मिलता जब आप अकेले, तो आपको बहुत मुश्किलात सामने आती है, क्योंकि एक नाम बनाना, एक जगह बनाना, अपनी क्रेडिबिलिटी बनाना, इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम। बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा साउद कि हमारे नौजवान MBBA भी कर लेते हैं, लेकिन उनकी यही होती है कि भाई हमने अगर बिज़नेस भी करना है तो इतना हाई प्रोफाइल बिज़नेस होना चाहिए कि जिससे हमें करोड़ों अरबों आने स्टार्ट हो। ये नहीं कि हमने ज़ीरो से स्टार्ट लेना है। और अभी जिस तरह से अगर कोई आइडिया शेयर होता है या कुछ भी होता है तो उस पर सिर्फ हंसी मजाक, और उनकी फर्स्ट प्रेफरेंस जॉब होती है। अच्छा सो ये बताइएगा कि जिस तरह से बहुत से लोग बस सोचते सोचते ये एज उनकी गुजर जाती है, फिर जाकर वो बिज़नेस स्टार्ट करते हैं, उसको इस्टेब्लिश करते हैं। लेकिन आपने इतनी यंग एज में कैसे बिजनेस स्टार्ट किया, कैसे अपने आप को इतना ऊपर लेके आए, और कैसे ये चीज़ें आपके साथ चलती रही? सपोर्ट कौन थी, और उसके साथ साथ कौन ऐसा बंदा था जिसको आपने आइडियल रखा कि भाई मैंने भी करना है? जी देखिए, इस तरह था। आई स्टार्टेड वर्क व्हेन आई वाज 16। मैंने बिज़नेस में, मैं तकरीबन 2 साल हो गए मेरे एक्टिव बिज़नेस में आए हुए, लेकिन मेरी बिज़नेस की बुनियाद ये थी कि 16 साल की उम्र से मैं पॉलिटिक्स में आया, मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में मुझे अल्लाह ने एक मौका दिया। मैंने अपने जो, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो सीनियर्स थे, उन्होंने मुझे बड़ा एक स्पेस दिया, उन्होंने मुझे बड़ा ग्रूम किया। मतलब मेरी उस जगह से ग्रूमिंग हुई जहाँ से लोगों की शायद 40-50 साल की उम्र में भी वो ग्रूमिंग नहीं होती। बिल्कुल। फिर मैंने एक ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च की, दरमान के नाम से एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च की, और वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उसको बड़ी एक नाम दिया, एक कामयाबी दी। तो उस वजह से मैं चैरिटीज़ इकट्ठा करता था
اور اس سے کام چلاتا تھا. لیکن اس دوران میرے ذہن میں یہ آیا کہ بجائے, کیونکہ لوگوں سے چندہ لینا, لوگوں سے چیریٹی لینا ایک بہت مشکل کام ہے, بالکل کنونس کرنا, کسی کو ٹرسٹ دینا, کنونس کرنا, کریڈیبلٹی, اور میری وہ تھی الحمدللہ. تو پھر میں اس کام کو کرتے کرتے مجھ میں یہ شوق آیا کہ میں اپنا بزنس کروں, اور اپنے بزنس سے میں 20-30% اپ ٹو 50% وہ اپنے چیریٹی میں ڈالوں کہ میری چیریٹی انڈیپینڈنٹ ہو جائے, مجھے کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہ ہونا پڑے. تو اس سلسلے میں وہ سوچ میری آئی بزنس کی طرف, اور میں لاء میں نے کیا ہے یونیورسٹی آف لنڈن سے. تو میں حالانکہ میں پریکٹس نہیں کرتا, میں اس طرف نہیں کیا, کیونکہ میرا ایک رجحان پھر بزنس کی طرف آیا. دوسرا, بزنس نے مجھے اس طرح انسپائر کیا کہ آپ دیکھیں اکانومیز جو ہے, ورلڈ اکانومیز, وہ ساری بزنس سے چلتی ہے. مطلب جاب ایک الگ چیز ہے, جاب صرف آپ دیکھیں سروائیول کی ایک جنگ ادھر چل رہی ہے. اور دوسرا چیلنج یہ کہ ادھر لوگ پڑھتے ہیں پیسوں کی وجہ سے, کہ وہ پیسے کمائے, اپنی سروائیول کرے. کوئی اپنے پیشن کو لے کے, کوئی اپنی سوچ کو لے کر شوق کے اوپر نہیں چلتا, وہ صرف وہ ایک چیلنج کو, ایک وقت گزارنے کے لیے, کمپٹیشن کو. تو میرے بیسیکلی ویژن یہ تھا کہ میں بزنس کروں اپنی چیریٹی کو سپورٹ کرنے کے لیے. اور آپ نے جیسے کہا کہ جلدی, تو اللہ کے کام میں جب آپ کا فیتھ ہوتا ہے نا, جب آپ کا دار و مدار صرف اس پہ ہوتا ہے کہ آپ ہیومینٹی, تو یہ پھر آٹومیٹیکلی آپ کی یہ نیت اور یہ ساری چیزیں جوائن کر کے آپ کو ایک کامیابی بہت جلد آپ کے پاس لے آتی ہے. صحیح. اچھا سعود, جس طرح سے ابھی آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ درمان فاؤنڈیشن جو ہے اس کو آپ لے کے چل رہے ہیں, اور اس میں آپ ماشاءاللہ کافی سکسیزفل ہو گئے. ویورز کو بتائیے کہ درمان فاؤنڈیشن بیسیکلی کام کیا کر رہی ہے, اور کب سے آپ نے یہ فاؤنڈیشن جو ہے وہ لے کے آئے ہیں, اور اس میں ابھی تک کتنا کام ہوا ہے؟ درمان کا بیسیکلی جی جو نام ہے, یہ پشتو کا ورڈ ہے, اس کا مطلب ہے میڈیسن فار پین. درمان I started when I was 16, it was around 2013, ابھی میرے خیال سے 8 سال مکمل ہونے جا رہے ہیں. اس کا بیسک جب ہم شروع میں کانسیپٹ لے کر آئے, وہ درستخان ہم نے KP سے سٹارٹ کیا, اور وہ درستخان اللہ نے اتنا چلایا کہ اس کا کانسیپٹ پھر سعودی عرب میں 7-8-10 ملکوں میں, مڈل ایسٹ میں, مطلب جتنے ہمارے پھر 7 ممبر بنتے گئے. ابھی میں نے ایک ممبرشپ ڈرائیو چلائی تھی کرونا میں, تو 1 لاکھ سے زائد ممبر ہمارے ساتھ رجسٹر ہوئے ہیں. تو اس سے سٹارٹ ہوا, پھر ہم نے سکولز کا ایک کانسیپٹ, پھر گرلز ایجوکیشن کا ایک کانسیپٹ, وومن امپاورمنٹ کا ایک کانسیپٹ, پھر اس کے ساتھ ہیومن رائٹس کے ایک ویژن میں ہم گئے. ساتھ ساتھ جن لوگوں کو آپریشنز اور میڈیکل فیسیلیٹیز اور وہ افورڈ نہیں کر پا رہے تھے, ان کو سپورٹ کرنے کا ایک سلسلہ جاری ہو گیا. پھر اس طرح مختلف جو بڑی آرگنائزیشنز تھی, ان کے ساتھ ہماری جیویز ہوتی گئی. کووڈ میں جی میں نے جب چائنا 18 لاکھ ماسک جس ٹائم ڈونیٹ کر رہا تھا, میں نے اکیلے پاکستان میں 5 لاکھ ماسک تک ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں. سٹارٹ میں نے انیشلی 1 لاکھ ماسک سے لیا تھا, اور 5 لاکھ تک وہ پہنچے. تو اس کے علاوہ پھر راشن, اس کے علاوہ جو اویئرنیس کیمپینز میں فاٹا میں گیا, جتنے بیوروکریٹس تھے, پولیٹیشنز تھے, جتنے بیوروکریٹس تھے, ان کو ساتھ میں لا کے ان کے آفیسز جا کے ان کو نکال کے, SOS سچویشن تھی ایمرجنسی کی, تو وہ ایک اویئرنیس کیمپین بھی ہم نے بڑا میجر پاکستان میں چلایا. یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے جو آپ نے لیا کہ ایک فاؤنڈیشن کو لے کے چلنا, اور اس میں اتنا زبردست کام کرنا کہ آپ جو ایک فری دسترخوان ہے اس کا کانسیپٹ آگے لے کے آنا. تو یہ آئی تھنک ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے. اللہ آپ کو اس میں مزید کامیابی اور ترقی عطا فرمائے. اچھا یہ بتائیں کہ پولیٹیکل بھی آپ کے کچھ ایکٹیویٹیز ہیں, آپ کا کس پارٹی سے ہے کہ آپ نے آگے چل کے اس میں شمولیت اختیار کرنی ہے, یا ویسے ہی آپ نے جو ہے نیوٹرل رہ کے رہنا ہے اس میں؟ دیکھیے جی, میرا انیشلی تعلق NP کے ساتھ تھا. اس کے بعد میں نے 2018 میں کچھ مجھے لگا کہ اس ٹائم میں ذہنی طور پہ تیار نہیں تھا, مطلب ایک میرا جو ویژن تھا اس لحاظ سے مجھے نہیں لگا کہ وہ اس مارک پہ ہے, تو میں نے ڈسوسیٹ اپنے آپ کو کر لیا. کسی پارٹی میں نے شمولیت فی الحال اختیار نہیں کی. انڈیپینڈنٹلی جو ایک کاز ہوتا ہے, کمبائن کاز ہوتا ہے ساری پارٹیوں کا, ہیومن رائٹس پہ ہو گیا, کہیں زیادتی ہو رہی ہے کوئی, تو اس میں سب کے ساتھ, اور مجھے اللہ نے میری یہ خوش قسمتی ہے کہ پاکستان کی جتنی ٹاپ لیڈرشپ ہے, تو آئی ایم کنیکٹڈ ٹو دیم, دے نو می, آئی نو دیم. تو میرے لیے مطلب میں انڈیپینڈنٹ ہوتے ہوئے بھی میرا مطلب ٹھیک ہے, وہ آواز میری پہنچ جاتی ہے. صحیح, ٹھیک ہو گیا. اچھا سعود, جاتے جاتے آپ یہ بھی بتائیے گا کہ آپ نے وکالت کی ڈگری حاصل کی, ابھی آگے کچھ ارادہ ہے کہ اپنی پریکٹس کو بھی کنٹینیو کریں گے ساتھ ساتھ؟
میں نے جی بالکل وکالت کی ڈگری کمپلیٹ کی ہے, تھوڑی بہت پریکٹس بھی میں نے کی, لیکن میرے جو آن گوئنگ جس طرح آپ ویسے میں نے ذکر کیا کہ جتنے کام میرے چل رہے ہیں تو اس مصروفیات کی بنا پر مجھے بالکل ٹائم نہیں ملتا فی الحال, مشکل ہے. اور دوسرا میں نے یہ سوچا کہ ایک فیلڈ کو بہت اچھی فیلڈ ہے وکالت, چاہیے کہ پاکستان کی یوتھ اس میں آئے, لیکن اگین اس میں بھی ایک چیلنجز ہے, مونوپلی ہے, ایک کمپٹیٹرز ہیں. تو میں نے سوچا کہ آلریڈی جس راہ کو میں لے کے چل رہا ہوں 6-7 سال سے, تو میں اس میں ایک ماسٹرز پی ایچ ڈی کی ڈگری لوں, بجائے یہ کہ میں بیچلرز میں دوبارہ ایک جگہ میں اپلائی کروں. کیونکہ دیکھیں ادھر جو آپ کی پڑھائی ہوتی ہے, آپ کی کتابی پڑھائی ہوتی ہے, اس کا کوئی آپ کو اتنا خاص فائدہ پریکٹیکل گراؤنڈ میں نہیں ہوتا. پریکٹیکلی اگر آپ, میں سمجھتا ہوں شاید یہ میں انصاف نہ کر پاؤں جنہوں نے ڈگریاں لی ہیں, لیکن میں آپ کو ایک حقیقت اپنے دل کی بات بتاتا ہوں کہ مجھے کبھی یہ نہیں لگا کہ ڈگری کا کوئی فائدہ کسی کو پہنچا ہے پریکٹیکلی. آپ نے ایک زیرو سے سٹارٹ لینا ہے دوبارہ. ڈگری از جسٹ این NOC, جسٹ اے لائسنس فار یو ٹو سٹ دیئر ان دا پلینگ فیلڈ. باقی یہ ہے کہ آپ کو ایک زیرو سے اپنے پروفیشنل ایک پریکٹیکل اپروچ سے سٹارٹ لینا پڑتا ہے. تو دیٹ از وائی ابھی میں فی الحال اس طرف مجھے ٹائم نہیں مل پا رہا. صحیح. اچھا سعود, میں آپ سے ایک آخری سوال کرنا چاہوں گی, اور چونکہ آج آپ جس طرح سے بزنس کر رہے ہیں وہ پراپرٹی سے ریلیٹڈ ہے, اور اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ اگر بزنس دیکھا جائے تو وہ پراپرٹی میں ہے. لیکن اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے آپ نے بات کی سچائی کی, اور مظلوموں کا جو حق ہے وہ حق تلفی نہ ہو اور کس کے ساتھ زیادتی نہ ہو, اور آپ اپنی ایک آرگنائزیشن بھی لے کے چل رہے ہیں, لیکن پراپرٹی میں بہت سے لاسز لوگوں کے ساتھ, بہت سے ہم دیکھتے ہیں فراڈ, بڑی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں, ان کے ہم ایڈز دیکھ رہے تھے, لیکن اس کے باوجود, اور اسپیشلی اوورسیز پاکستانی جو آپ اب جس طرح آپ کا کوئی برانڈ ہے, آپ اس کی ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں, اسی بیس پہ وہ آپ کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ وہ انویسٹمنٹ کر لیتے ہیں. تو یہ چیزیں کب بہتر ہوں گی, اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں کیا ہو رہی ہیں؟ دیکھیے جی, اس میں سب سے بڑا ایک ایڈمنسٹریٹو فلا ہے, ٹھیک ہے, جو ہماری حکومت کی طرف سے, جو ہماری اسٹیٹ کی طرف سے ہے. ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو آپ کو اس کو سمجھنا پڑتا ہے, آپ کو اس کو, ہمارے قوانین اس طرح بنے ہوئے ہیں کہ آپ کو پتہ ہوگا ایک چیز رائٹ ہے, لیکن آپ اس کو جب لٹیگیشن میں, آپ اس کو جب ڈیٹیل میں لے کر جاتے ہیں تو آپ کو وہ انصاف نہیں مل پاتا. دوسرا ادھر ہر ایک پراپرٹی صرف نہیں, ہر ایک جگہ ایک مونوپلی نہیں, وہ تو ڈیفینیٹلی ہے, لیکن ایک بندہ ہے وہ باہر بیٹھا ہے 10-20 سال وہ لگاتا ہے, اس کا ایک اماؤنٹ ہے, وہ آپ پہ ٹرسٹ کر کے کہتے ہیں اوکے میں نے انویسٹ کرنا, لیکن جب وہ آتے تو یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوتا. دیکھیں میں وہی آپ کو کہہ رہا ہوں نا, اب پراپرٹی کی آپ نے جس طرح مثال دی, ہمارے جو PM صاحب ہیں وہ بھی ایک انیشیٹو ابھی انہوں نے شروع کیا ہے کہ پراپرٹی کو پروموٹ کر رہے ہیں. پاکستان میں اس ٹائم بہت بڑی نیڈ ہے, جو آبادی چل رہی ہے جس لحاظ سے, تو پراپرٹی کی بہت بڑی نیڈ جا رہی ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیے تو 30-40% ایسے ایک ریشو ہے جو لوگوں کے پیسے ہر سال پھنستے ہیں اربوں روپے میں. کسی کوئی ڈیڈ انویسٹمنٹ ہو جاتی ہے, کسی کے ساتھ کوئی فراڈ ہو جاتا ہے, کوئی کہیں ملا ہوتا ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ یہ سسٹم میں اگر فلا نہ ہو تو اکیلا بندہ کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتا. میں آپ کو اپنی تجربے سے بتاتا ہوں, کیونکہ ادھر پٹوار خانے ہیں, DC ہے, AC ہے, ADCR ہے, ایک سسٹم ہے, ایک سسٹم کے تحت. تو آپ جب کسی کو دھوکہ دیتے ہیں تو آپ اکیلے نہیں دے پاتے, آپ کو سسٹم کو پہلے کرپٹ کرنا پڑتا ہے, اور وہ سسٹم ہے کرپٹ. اس وجہ سے آپ کو موقع ملتا ہے کہ آپ دوسرے بندوں سے, یہ آپ کی انڈیویجول, میں نہیں سمجھتا کہ آپ کی فلا ہے یا آپ کی غلطی ہے یا آپ انڈیویجولی کرمنل ہے. آپ پورے سسٹم کو ملا کے کرمنل بنتے ہیں, اور ایک بندے کو, تو آپ نے جس طرح کہا یہ بالکل ہو رہا ہے, ہر جگہ ہو رہا ہے پاکستان میں. اور اس کا کیونکہ ایک بندہ ساری عمر اپنی محنت مزدوری کرتا ہے, سعودی عرب میں کرتا ہے, ادھر کرتا ہے, ادھر کرتا ہے, اور وہ اپنے سارے پیسے لا کے آپ کو دے دیتا ہے یا کہیں انویسٹ کرتا ہے, اور وہ پھنس جاتے ہیں. مطلب آفٹر اسٹرگل آف 40-50 ایئرس وہ جمع پونجی اس کی ہوتی ہے اور وہ پھنس جاتے ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ یہ کتنی بڑی زیادتی ہے. تو یہ مطلب یہ چل رہا ہے, اور آپ جیسے اور ہمارے جیسے لوگ, ہم جو مطلب انٹرپرینیورز ہیں یا اس فیلڈ میں نئے آئے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز کو ہائی لائٹ بھی کریں, اور ہم اس چیز کے خلاف ایک ریفارمز کی طرف جائیں کہ اس چیز کو بہتر بنایا جائے. صحیح, بہت شکریہ سعود آپ کا بھی. اور چونکہ آج جس طرح سے آپ یہاں پہ بیٹھے ہیں, آپ اپنے اس ایج میں ہو کے بھی آپ اپنی ڈریمز کو, اپنے ایمز کو لے کے آگے چل رہے ہیں, تو ہمارے جو ینگسٹر ہیں جو زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں, تو آپ ان کے لیے انسپریشن, اور ایسی بہت سی انسپریشن جو ہمارے پورے ملک میں, پوری دنیا میں ہے. لوگ
जो हैं वो देखते ज़रूर हैं उनके प्रोग्राम्स, उनके वीडियोस, लेकिन उनसे इंस्पिरेशन नहीं लेते, उनको जल्दी से लाइटर सा एक मैसेज और उसी के साथ जो है हम इख्तिताम की जानिब जाएं। जी, मैसेज बहुत क्लियर है। मैसेज ये है कि हार्ड वर्क, देयर आर नो शॉर्टकट्स। हमारे जो यूथ हैं वो समझते हैं कि शॉर्टकट से ज़िंदगी बनती है। देयर इज़ ऑलवेज़ अ हार्ड वर्क बिहाइंड सक्सेस, ठीक है। दूसरा ये कि जो हमारी तरह लोग हैं जिन्होंने स्ट्रगल की, इट इज़ नेवर ईजी। मतलब हम अगर इस उम्र में बैठे हैं और एक नई फील्ड में हमने चलो एक जगह बनाई है, तो नोबडी शुड थिंक कि ये हमें मुफ्त की मिली है। इसके पीछे बहुत ज़्यादा जागीर आते हैं, इसके पीछे बहुत ज़्यादा हार्डशिप्स हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे जैसे लोग जो इस स्टेज तक पहुंच गए हैं, जिनकी अभी ये वो पोजीशन है, वो चाहिए कि इस पॉजिटिविटी को अपने तक ना रखें। जो नए लोग उनको नज़र आते हैं, जिनमें उनको स्पार्क नज़र आता है, जो वो समझते हैं कि ये लोग भी कर सकते हैं कुछ, तो उनको चाहिए कि पॉजिटिविटी हम पास करें। जो हमारे तजुर्बे हो, जो हमारे एक्सपीरियंस हो, उनको शेयर करें लोगों के साथ, लोगों को ग्रूम करें। क्योंकि हमारी पाकिस्तान की इकॉनमी तभी ठीक होगी जब यंग लोग बिज़नेस में आएंगे, वो चाहे लड़कियां हों, वो चाहे लड़के हों। आप देखें कि 60% यूथ है इस टाइम, हमारी 50% आबादी वुमेन है, 50% मेन है। हमारा मसला इधर ये है कि घर में एक मर्द कमा रहा होता है और 6 मर्द उसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, उसकी वो औरतों को भी काम नहीं करें, जो हमारे कल्चरल बैरियर्स हैं। हाँ। तो चाहिए कि हम किसी न किसी शक्ल में खुद भी काम करें, अपने जो भाई हैं, कज़न्स हैं, उनको भी प्रमोट करें, उनको भी रास्ता दें, और जो हमारे घर में औरतें हैं उनको भी हम एक रास्ता दिखाएं और उनको भी काम पे लगाएं। दिस इज़ हाउ वी ग्रो। ये एक कलेक्टिव, हम एक सक्सेस की तरफ जाएंगे। इंडिविजुअल सक्सेस शुड नॉट बी द गोल। आपको चाहिए कि आप अपने साथ को कामयाब करते करते लोगों को भी कामयाब करें। तो शायद इसमें इंशाल्लाह हमारे मुल्क की और हमारे जो एक है उसमें वो कामयाबी हमें लॉन्ग टर्म में मिल जाए। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आज का प्रोग्राम आपको अच्छा लगा होगा। आज के प्रोग्राम के हवाले से अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इसी के साथ साथ की पाकिस्तान को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।